أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. اے رب، میں نے بسایا اپنی ایک اولاد کو میدان میں جہاں کھیتی نہیں ہے، تیرا محترم گھر کے پاس، اے ہمارے رب، تاکہ قائم رکھے نماز کو، تو آپ رکھیے بعض لوگوں کے دل کے مائل ہو ان کی طرف، اور روزی دیجیے ان کو میووں سے، شاید وہ شکر کریں. اے ہمارے رب، تو جانتا ہے جو کچھ ہمارے دل میں ہے، یعنی جو ہم چھپا کر کریں یا پھر مخفی طور پر نہیں، یعنی ہم جو ظاہر کرتے ہیں یا چھپاتے ہیں، وہ سب آپ جانتے ہیں، اور کوئی چیز اے اللہ آگ پر مخفی نہیں ہے، نہ زمین میں اور نہ آسمان میں. شکر ہے اللہ کا جس نے بخشا مجھ کو اتنی بڑی عمر میں اسماعیل اور اسحاق. بے شک میرا رب دعاؤں کا سننے والا ہے. اسماعیل علیہ السلام کو دوسری اولاد حضرت اسحاق وغیرہ یہ سب شام میں تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اولاد اسماعیل کو اللہ کے حکم سے بحالت شیر خوارگی، یعنی دودھ پینے کے زمانے میں، ان کے والدہ حاجرہ کے ساتھ یہاں چٹیل میدان میں چھوڑ کر چلے گئے. اس کے بعد قبیلہ جرہم کے کچھ لوگ وہاں پہنچے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تشنگی اور حاجرہ کی بیتابی کو دیکھ کر فرشتے کے ذریعے سے وہاں زمزم کا چشمہ جاری کر دیا. قبیلہ جرہم کے خانہ بدوش لوگ پانی دیکھ کر اتر پڑے اور حاجرہ کی اجازت سے وہیں بسنے لگے. اسماعیل علیہ السلام جب بڑے ہوئے تو اسی قبیلے میں ان کی شادی ہوئی. اس طرح جہاں آج مکہ ہے ایک بستی آباد ہو گئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام گاہ بگاہ ملک شام سے تشریف لایا کرتے تھے اور اس شہر اور شہر کے باشندوں کے لیے دعا فرماتے. خداوندہ، میں نے اپنے ایک اولاد کو اس بنجر اور چٹیل آبادی میں تیرے حکم سے معظم و محترم گھر کے پاس لا کر بسایا ہے، تاکہ اس کی نسل تیرا اور تیرے گھر کا حق ادا کریں. تو اپنے فضل سے کچھ لوگوں کے دل ادھر مائل کر دیں کہ وہ یہاں آئیں، جس سے تیرے عبادت ہو اور شہر کی رونق بڑھے. نیز ان کی روزی اور دل جمعی کے لیے غیب سے ایسا سامان فرما دیجئے، یعنی غلہ پانی وغیرہ جو ضروریات زندگی میں ہے، تاکہ ان سے ان کی زندگی گزرے. عمدہ میوے اور پھلوں کی یہاں افراط ہو جاوے، تاکہ اطمینان قلب کے ساتھ تیرے عبادت اور شکر گزاری میں لگے رہیں. حق تعالیٰ نے سب دعائیں قبول فرمائی. آج تک ہر سال ہزاروں لاکھوں آدمی مشرق و مغرب سے کھینچ کھینچ کر وہاں اعلیٰ قسم کے میوے اور پھلوں کے مکے میں افراط ہے، وہ وہاں پہنچتے ہیں، جو شاید دنیا کے کسی حصے میں بھی یہ نعمتیں میسر نہ ہو. حالانکہ خود مکے میں ایک بھی پھل اور درخت موجود نہیں. بعض سلف سے منقول ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا میں افیدتم من الناس کچھ آدمیوں کے دل کہا تھا، ورنہ سارا جہاں ٹوٹ پڑتا. زمین و آسمان کی کوئی چیز اے اللہ آپ سے پوشیدہ نہیں ہے، پھر ہمارا ظاہر و باطن کیسے مخفی رہ سکتا ہے؟ یہ جو فرمایا، ہم جو کرتے ہیں چھپا کر اور جو کرتے ہیں دکھا کر، اس میں مفسرین کے کئی اقوال ہیں.
لیکن تخصیص کی کوئی وجہ نہیں، الفاظ عام ہیں جو سب کھلی چیزوں کو شامل ہیں۔ حضرت شاہ صاحب نے فرمایا کہ ظاہر میں دعا کی سب اولاد کے واسطے اور دل میں دعا منظور تھی پیغمبر آخر الزماں کی بڑھاپے میں اسحاق سارا کے واسطے سے اور اسماعیل ہاجرہ کے وطن سے غیر متوقع طور پر عنایت کی، جیسے آپ نے اولاد کے متعلق یہ دعا رب حبل من الصالحین سنی، یہ دعا بھی اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی۔ تین آیتیں تلاوت کی گئی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر چل رہا تھا، کل ان کے دعا کے ایک جز بیان کیا گیا کہ میرے پروردگار او میرے پالنہار۔ دعا کے اندر لفظ رب کتنا جامع معنی رکھتا ہے، کیونکہ رب کے معنی ہے پرورش کرنے والا۔ تو اے اللہ، آپ اس شہر کا امن والا بنائیے اور مجھ کو میری اولاد کو بت پرستی سے بچائیے۔ پھر فرما جو میرے راہ پر چلے گا وہ میرا ہے، اور جو میرے راستے کو چھوڑ دے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ پھر بھی اللہ بخشنے والے اور رحم فرمانے والے ہیں، چاہے تو ان کو ہدایت عطا فرما کر یا پھر بغیر ہدایت کے آپ بخشیں، آپ کا کون پوچھنے والا ہے، آپ تو علی کل شئ قدیر ہیں۔ اس کے بعد جو آیت نمبر 37 تلاوت کی گئی، اس میں خاص واقعہ بیان فرمایا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑے بڑے امتحانات دیے ہیں، اس میں سے ایک امتحان یہ تھا کہ پہلے تو ایک عرصہ دراز تک اولاد نہیں ہوئی، پھر جب اولاد ہوئی تو ملک شام میں رہا کرتے تھے۔ اللہ نے حکم فرمایا کہ آپ اپنی بیوی حاجرہ اور یہ شیرخوار دودھ پیتا بچہ اسماعیل، ان کو لے جا کر ایک بنجر اور چٹیل میدان کے اندر چھوڑ آئیے، بوادن غیر ذی زرع، ایک ایسی وادی میں جہاں کھیتی وغیرہ نہیں ہوتی۔ مراد اس سے وہ مقام ہے جہاں پر آج خانہ کعبہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بچے اور بیوی کو لے کر اونٹ پر سوار چلتے رہے، اور جب اس منزل مقصود پر جہاں اللہ نے چھوڑنے کا وعدہ فرمایا تھا، حکم فرمایا تھا، چھوڑ دیا اور واپس جانے لگے، تو حضرت حاجرہ نے پوچھا کہ کہاں جا رہے ہو؟ کوئی جواب ہی نہیں دیا۔ پھر دوبارہ پوچھا، کوئی جواب نے۔ آخر میں فرمایا کہ اللہ کے حکم سے ہم کو یہاں پر چھوڑ کر جا رہے ہو؟ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں، میں اللہ کے حکم سے چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت حاجرہ، وہ بھی تو بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی اور اسماعیل علیہ السلام کی ماں تھی، یعنی جن کے شوہر بھی نبی ہو اور جن کے گود میں پلنے والا بچہ بھی نبی ہوگا، ان کا بھی تو ایمان ایسے ویسے توڑی ہو سکتا ہے۔ فرمایا، قسم اللہ کی، اللہ میں ہرگز ضائع نہیں کرے گا، جب اس کے حکم سے آپ چھوڑے جا رہے ہو۔ آج تو وہاں پر ماشاءاللہ ساری نعمتیں، لیکن اندازہ لگائیے، جس وقت ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کر جا رہے تھے اور ضروریات زندگی تو درکنار، پینے کے پانی کا انتظام بھی نہیں تھا، مشک میں تھوڑا سا پانی اور زنبیل میں کچھ کھجوریں تھیں، وہ کب تک چلتی، ختم ہو گئی۔ اسماعیل علیہ السلام پیاس کی شدت سے اڑیاں رگڑنے لگ گئے، ہوٹ خشک ہو گئے تھے، زبان ہوٹوں پر پھیرتے، اور بی بی حاجرہ پانی کی تلاش میں صفا سے مروہ اور مروہ سے صفا تک انہوں نے 7 چکر کاٹے ہیں۔ آج حاجی جو عمرہ میں اور حج کے اندر صفا مروہ کے درمیان میں صحیح کرتے ہیں، یہ دراصل اسی ادا کی نقل ہے جو حضرت حاجرہ علیہ السلام نے اللہ کے لیے بےتابانہ کی تھی، اور درمیان میں میلین اخضرین جو ہری دو لائٹ ہوتی ہیں، وہاں آپ نے دیکھا ہوگا حاجی دوڑتے ہیں، تو وہاں پر گڑا تھا۔ جب حاجرہ اس گڑے میں پہنچتے تو اسماعیل علیہ السلام نگاہوں سے اوجھل ہو جاتے، نظر نہیں آتے، تو تیز دوڑتے کہ میرے بچے کچھ تکلیف نہ پہنچے۔ اس طرح 7 چکر لگائے، پھر دیکھا کہ جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر سے وہاں پر زمین پر مارا اور زمزم کا چشمہ ابل پڑا۔ یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایڈیوں کے رگڑنے کا نتیجہ تھا، اللہ کو ادا پسند آئی۔ کتابوں میں لکھا ہے، بخاری شریف کی روایت، حضرت حاجرہ نے فرمایا کہ زمزم، جس کے معنی ہوتا ہے رک رک، جیسے چشمہ بہنے لگ گیا فرمایا رک رک۔ حدیث میں آتا ہے کہ اگر آپ رک رک نہ فرماتے، لکان عینم معینہ، وہ ایک جاری چشمہ اور بہت بڑا دریا وہاں سے نکلتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس امتحان میں بھی کامیاب فرمایا، اور جب اپنے بیوی بچے کو اس میدان میں چھوڑ کر کچھ آگے بڑھے تو اللہ تعالیٰ سے وہ دعائیں مانگی جو یہاں پر بیان فرمائی، کہ اے اللہ، میں نے آپ کے حکم سے اپنی اولاد کو آپ کے اس مقام پر لا کر چھوڑ دیا جہاں آپ چاہتے تھے، کیوں؟ کہ لیقیم الصلاۃ، کہ آئندہ چل کر یہ نماز کے قائم کرنے والے بن جائیں،
اے اللہ کچھ لوگوں کے دل اس کے طرف مائل فرمائیے اور ان کو پھلوں سے رزق عطا فرمائیے تاکہ وہ شکر کریں۔ ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج ہر موسم کے پھل وہاں پر عطا فرمائے۔ معتمرین اور حجاج جانتے ہیں کہ وہاں پر مکہ مکرمہ میں کوئی پھل پیدا نہیں ہوتے، لیکن دنیا بھر کے پھل ہما وقت وہاں پر موجود رہتے ہیں۔ جو ہمارے علاقے میں سیزن میں ملتے ہیں وہ پھل وہاں پر بغیر سیزن کے بھی ملتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ مفسرین نے ایک نقطہ بیان کیا، یہ فرما کہ بعض لوگوں کے دل اس طرف مائل کر، اگر ابراہیم علیہ السلام سارے لوگوں کے حق میں دعا کرتے تو سارے لوگوں کے قلوب ادھر مائل ہوتے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اے اللہ، ہم جو چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں آپ اس کو خوب جانتے ہیں، یہ ظاہر اور باطن چھپانا نہ چھپانا ہمارے آپ کے لیے ہے، اللہ کے لیے تو ساری چیزیں برابر ہیں۔ اس لیے فرمایا وما یخفا اللہ من شیء فی الارض ولا فی السماء، زمین و آسمان میں کوئی چیز اللہ تبارک تعالیٰ کے علم سے چھپ نہیں سکتی۔ تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے بڑھاپے پر اسماعیل اور اسحاق عطا فرمائے، اسماعیل حضرت ہاجرہ کے بطن سے اور اسحاق حضرت سارا کے بطن سے، اور پھر ان سے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو پیدا فرمایا۔ بنو اسرائیل کے جتنے نبی تھے وہ سب حضرت اسحاق علیہ السلام کی ذریت ہیں، اور آخر میں امام الانبیاء خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں اللہ نے پیدا فرمایا۔ اسی لیے ارشاد ان رب لسمیع الدعاء، کہ بے شک میرا رب دعاؤں کو سننے والا ہے۔ وہ کیسے کہ پہلے خود ابراہیم علیہ السلام کو ایک عرصہ دراز تک اولاد نہیں ہوئی تو دعا فرمائی تھی کہ ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ مجھ کو صالح اولاد عطا فرما، اللہ نے اولاد دی۔ تو اس طرح فرمایا کہ اللہ میرے دعاؤں کا سننے والا ہے، اس لیے دعاؤں کی قبولیت کا یقین رکھتے ہوئے اگر ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ ضرور ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرمائیں گے۔ یہ صرف انبیاء کے ساتھ خاص نہیں تھا بلکہ قرآن نے اعلان کیا ادعونی استجب لکم، کہ لوگو تم مجھ سے مانگو، مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ لیکن ہم یوں چاہتے ہیں کہ اب ہم نے دعا کی کہ اللہ میرے مال میں برکت عطا فرما اور فوراً جیب کے اندر نوٹ کا بنڈل آ جائے، یہ اصل میں دعا کی قبولیت کو نہ سمجھنے کا نتیجہ ہے۔ حدیث میں فرمایا کہ جب بندہ مومن دعا کرتا ہے تو اللہ اس کو ضائع کرتے ہی نہیں۔ اس کی تین شکلیں بیان فرمائی، ایک تو کہ جو چیز مانگا تھا اللہ تعالیٰ وہ دے دیتے ہیں، اور اگر ایسا نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس سے کوئی مصیبت اور بلا کو ٹالتے ہیں، اور تیسری شکل یہ کہ اس دعا کو اللہ ذخیرہ بنا کر رکھیں گے، اور قیامت میں اللہ فرمائیں گے میرے فلاں بندے آپ نے جس وقت یہ چیز مانگی تھی اس کے بدلے میں آج میں اجر آپ کو دے رہا ہوں، اور فلاں وقت آپ نے فلاں چیز مانگی تھی اس کے بدلے میں یہ لے لو۔ تو بندہ وہ دیکھ کر بہت خوش ہوگا اور خواہش کرے گا کہ کاش دنیا میں میرے کوئی دعا قبول نہ ہوتی تو بہتر تھا، کہ آج اتنا بڑا انعام و اکرام اس کو مل رہا ہے۔ لیکن دعا کے اندر دل جمعی چاہیے، آدمی خوش و خضوع سے مانگے اس کو پتہ بھی نہیں کہ کیا مانگا، پھر اللہ تعالیٰ کیسے دیں گے۔ آپ دیکھیے کوئی بھکاری اور سائل کسی سے ایک آدھ دس پانچ روپے کا سوال کرتا ہے تو کتنی منت سماجت کرتا ہے، اس کا منہ دیکھیے، اس کا انداز دیکھیے، اس کے چہرے کے نشیب و فراز کو دیکھیے، لجاجت۔ اور یہاں ہم دعا کرتے ہیں امین امین امین، چہرے کے اوپر ہاتھ پھیر دیا، اس کو پوچھو کہ آپ نے کیا مانگا تھا تو اس کو یاد بھی نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ان قلب اللہ، کہ غافل دل کے اللہ دعا اللہ قبول نہیں فرماتے۔ اللہ ہمیں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ان دعاؤں میں شامل فرما کر ہماری دنیاوی ضروریات کو بھی اپنے خزانہ غیب سے پورا فرماوے، اور اللہ ہم تمام کے آخرت بھی کامیاب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔